پیدل چلے گی ساری رعایا یزید کی، نیزے پر کربلا کا زمیندار جائے گا۔ آئیے حضرات، انہیں مصروں کی روشنی میں گزارش ہے، مشہور زمانہ شاعر نایاب بلیانی صاحب تشریف لا رہے ہیں، نعرہ سلوات سے استقبال کریں۔ یہ میری فہرست کے آخری شاعر، بہت ہی کامیاب شاندار، اپنی قدیم روایت کے اعتبار سے یہ محفل اپنے معراج کمال تک پہنچی، جس میں وہ شعرا جنہوں نے اتنے جنت میں مکان بنا لیے ہیں، جن کو وہ گن نہیں سکتے ہیں، وہ جنت کے قصر سے یہ جانتے ہیں کہ جنت میں تو قصر بنے ہیں لیکن کتنے بنے ہیں بے خبر ہیں۔ دوستوں، تمامی شعرا نے اپنے اس انتہائی مصروفیت کے مد نظر آپ کی اس دیار میں وہ تشریف لائے اور سب نے اپنی اپنی حاضری درج کی، اور زاہد کانپوری نے اس وقت جتنے بھی ناظم ہیں ہندوستان کے، محنت کرنے والے جو واقعاً انصاف کرتے ہیں اپنے فن کے ساتھ، ان میں فہرست مر ترتیب دی جائے تو زاہد کانپوری کے بغیر وہ ترتیب، وہ فہرست مکمل نہیں ہوگی۔ ہم سب خاص طور سے اہل کولکتہ خدا حافظ کہتے ہیں، اور منزل پہ پہنچنے کے لیے دعا کرتے ہیں۔ چند اشعار ملاحظہ فرمائیے، آپ کی معیار سماعت سے میں واقف ہوں اور آپ مجھے سنتے رہے ہیں، میں کچھ اشعار آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں۔ ملاحظہ فرمائیے، جزوے رسول جانے پیمبر ہے فاطمہ، اللہ کی صفات کی مظہر ہے فاطمہ، اللہ کی صفات کی، دو شعر تمہید کی ملاحظہ میں، اللہ کی صفات کی مظہر ہے فاطمہ، جزوے رسول جانے۔ اب آج کے جشن کے حوالے سے شعر پیش کر رہا ہوں، تمہید کا آخری شعر۔ یہ بین الاقوامی محفل جس کا میسج پوری دنیا میں جانا چاہیے، یہ محفل سنی جا رہی ہے، نایاب بلیابی اس صبح کے اس حسین ساتھ میں ایک پیغام دینا چاہتا ہے، وہ کس کے حوالے سے؟ اپنی شہزادی کے حوالے سے۔ پوری دنیا سائنس، چاہے اقتصادیات ہو، چاہے علم فلکیات ہو، چاہے علم بحر ہو یا زمین کے رموز ہو، رسول علیہ رسول کی فضیلت کی روشنی کی محتاج ہے۔ یہ ثابت کرنا چاہتا ہوں دو شعر تمہید کے، ایک شعر کے لیے، جزوے رسول جانے پیمبر ہے فاطمہ، اللہ کی صفات کی مظہر ہے فاطمہ۔
پیوند بولے ناس سے کربو بلا کی طرح. مصرا لگ جائے تو آ جاتا ہوں. پیوند بولے ناس سے کربو بلا کی طرح, پیوند بولے ناس سے کربو بلا کی طرح, چادر میں تیری ہم بھی بہتر ہے فا. پیوند بولے ناس سے کربو بلا کی طرح. مسجد کے جو سن میں بادشاہ بھائی تشریف لائیے, جو بزرگان مجھے سنتے آئے ہیں جن کی دعائیں میں لیتا رہا ہوں, میں اگر کوئی عذر نہ ہو تو بلا فصل کے ماننے والے ہیں. آ جائیے قریب آ جائیے حضور, میں آپ ہی کو اشارہ کر رہا ہوں. آئیے تشریف لائیے, میں کچھ اپنے پسندیدہ شعر آپ تک سنا کے جاؤں گا, اور یہ سوچیں گے کہ رات بھر جانا جاگنا بیکار نہیں ہوا, کیونکہ جہاں ہلال نقوی جیسا شاعر آپ کے ہاں درمیان میں موجود ہو, جو جس کے مصرے پوری دنیا میں گونج رہے ہیں, آپ سن سکتے ہیں کہ ناد علی نے سارا علاقہ بچا لیا. جب جو شاعری محاورہ بن جائے اس شاعری کا کیا کہنا. اور آپ کو ایک عجیب و غریب بات بتانا چاہتا ہوں اور آپ حیرت کریں گے. اور پہلے سوال کروں گا آپ سے, ایک اسکالر کی حیثیت سے کس کا شعر ہے؟ رنگ لاتی ہے حنا پتھر پہ گھس جانے کے بعد, سرخورو ہوتا ہے انسان ٹھوکریں کھانے کے بعد. یا آپ کی خوشبو کیا ہے وہ نہیں سکتی, کیا ہے کاغذ کے پھولوں سے. یا مدعی لاکھ برا چاہے تو کیا ہوتا ہے, وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے. میں آپ سے پوچھتا ہوں کس کا شعر ہے, آپ بتا نہیں پائیں گے. تیور بتا رہے ہیں کہ ہو سکتا غالب کا شعر ہو, تیور بتا رہے ہیں کہ اقبال کا شعر ہو. جی نہیں, یہ مست کلکتوی کا شعر ہے جو محاورہ بن گیا. لوگ بے خبر ہیں اس شعر سے لیکن محاورے کی شکل میں. مدعی لاکھ برا چاہے تو کیا ہوتا ہے, وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے. میری کتاب, میرے پاس وہ کتاب ہے ضرب المثل, جس میں لکھنے والے نے اس طرح کے کچھ اشعار جو محاورے میں شامل ہو گئے ہیں ان کو اکٹھا کیا ہے. اس میں یہ شعر میں نے پایا, سرخرو ہوتا ہے انسان ٹھوکریں کھانے کے بعد. یہ مست کلکتوی کا شعر. جی آپ اور آپ سمجھ سکتے ہیں کہ آپ کے یہاں کے شعرا کتنے بلند معیاری ہیں, آپ کی سماعتیں بھی معیاری ہیں. نایاب بلیابی شعر پیش کرنا چاہتا ہوں, تو پھر کیوں نہ کہہ دوں کہ ناد علی نے سارا علاقہ بچا لیا. میں نے پڑھی تھی اپنی حفاظت کے واسطے, ناد علی نے سارا علاقہ بچا لیا. اس شعر کا خالق ہلال نقوی آپ کے درمیان میں موجود ہے, ایک ان کی صحت کے لیے دعا فرما دیں اور درود پڑھ دیں. آپ عجیب و غریب, آپ سوچتے ہوں گے کہ ایک ایسا شعر جو پوری دنیا میں گونج رہا ہے وہ مست کلکتوی کا شعر. ضرب المثل کتاب میرے پاس ہے, کوئی دیکھنا چاہے دیکھ سکتا ہے. کہ خوشبو آ نہیں سکتی کبھی کاغذ کے پھولوں سے, مست کلکتوی کا شعر. شعر ملا دو ہمائی, جزوے رسول جانِ پیمبر ہے فاطمہ, اللہ کی صفات کی مظہر ہے فاطمہ, پیوند بولے ناس سے کربو بلا کی طرح, چادر میں تیری ہم بھی بہتر ہے فاطمہ. بیٹی پڑھاؤ بیٹی بچاؤ کی ہے صدا. ہائے ملادا ہمیں خاص طور سے مشرا لگ جا دو آ جاتا ہوں. بیٹی بیٹی آشا بھائی, بیٹی پڑھاؤ بیٹی بچاؤ, یہ سب ہم سے لیا گیا. بولا ہمائی بیٹی پڑھاؤ بیٹی, مصرا لگ جا دعا چاہتا ہوں. بیٹی پڑھاؤ بیٹی
बचावों की है सदा। रसूल ने कब पैगाम दिया? जब एक बाप अपनी बेटी को अपने हाथों दफन कर देता था। ये तहजीब थी जनाब, ये रस्म किस जबरन नहीं, तहजीब का हिस्सा था। अपनी बेटी को अपने हाथों से दफन कर दिया जाए, ऐसे माहौल ने करीम इब्ने करीम ने मैसेज दिया। क्या दिया? बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ की है सदा, बेटी पढ़ाओ, बेटी बचाओ की है सदा। ऐसी मुहिम की अव्वली दुख्तर है फातिमा। क्या सुना आपने? बेटी पढ़ाओ, बेटी बचाओ की है सदा, बेटी पढ़ाओ, बेटी बचाओ की है सदा। ऐसी मुहिम की अव्वली दुख्तर है फातिमा, ऐसी मुहिम की अव्वली दुख। एक कीमती शेर और सुनाता हूँ आपको, यकीनन आप याद रखेंगे। मुलादफ मैं ये पेश करना चाहता हूँ, हजरत काबे में कदम रखने की बातें आपने सुनी, नायाब बलिया भी शेर सुनाना चाहता हूँ। मुलाफ मैं ये, बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ की है सदा,